يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. أيا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى. فيك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا تجعل بيننا وبينك في رزقنا أحدا سواك، واجعلنا أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك، وهب لنا غنى لا يطغينا، وصحة لا تلهينا، وأغننا اللهم عمن أغنيته عنا، وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، واجعلنا في موقف القيامة آمنين مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا إله العالمين. يا الله، اس وقت رات کا وقت ہے اور ہم نے چھوٹے بچوں نے، بچیوں نے، بڑھوں نے، مردوں نے، عورتوں نے آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہیں. یا اللہ، ہمیں یقین ہے، یا اللہ، ہمیں امید ہے کہ ہمارا ہاتھ پھیلانا ضائع نہیں ہوگا، برباد نہیں ہوگا. رب کریم، آپ کریم ہیں، آپ رحیم ہیں، آپ رحمان ہیں، آپ ستار ہیں. اے اللہ، ہماری مغفرت فرما دیجیے، ہمارے مرحومین کی مغفرت کر دیجیے، ہمارے زندوں کی مغفرت کر دیجیے، ہمارے نسلوں کی مغفرت کر دیجیے، ہمارے صغائر کو معاف کر دیجیے، ہمارے قبائل کو معاف کر دیجیے، ہمیں ایمان کامل نصیب کر دیجیے، یقین صادق نصیب کر دیجیے، کامل توکل نصیب کر دیجیے، کامل اخلاص نصیب کر دیجیے، کامل للہیت نصیب کر دیجیے، کامل توکل نصیب کر دیجیے، کامل تقوی نصیب کر دیجیے، کامل طہارت نصیب کر دیجیے، حیا اور پاک دامنی نصیب کر دیجیے، عقائد حقہ نصیب کر دیجیے، عبادت کا خشوع نصیب کر دیجیے، معاملات کی درستگی نصیب کر دیجیے، معاشرت کا حسن نصیب کر دیجیے، اخلاق کی پاکیزگی نصیب کر دیجیے، ہمارے باطن کو ظاہر سے اچھا بنا دیجیے، ہمارے ظاہر کو بھی نیک بنا دیجیے. یا اللہ، آپ کے محبوب، مقبول، مخلص اور کامیاب بندوں میں ہمیں شامل اور داخل کر دیجیے. ہماری جسمانی اور روحانی اولاد کو، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، ہمارے دلوں کا سرور، ہماری امیدوں سے بھر کر اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دیجیے. یا اللہ، بوڑھے ماحول کے بوڑھے اثرات سے، بوڑھے کردار سے، بوڑھی گفتار سے، بوڑھے رفتار سے، بوڑھے ماحول اور بوڑھی صحبت کے بوڑھے اثرات سے ان کی حفاظت کر لیجیے، اپنی شان ربوبیت سے ان کی تربیت کر دیجیے.
یا اللہ ہمیں ولایت کی آخری سرحد تک پہنچا دیجئے، ہمارا جمع ہونا قبول کر لیجئے، اس بستی کو نواز دیجئے، اس بستی میں علماء ربانیین پیدا کر دیجئے، دین کے خادم پیدا کر دیجئے، دین کے داعی پیدا کر دیجئے، مجاہد پیدا کر دیجئے، حفاظ و قرآ پیدا کر دیجئے، ایک ایک گھر میں علماء ربانیین پیدا کر دیجئے، اس بستی کے نوجوانوں کو قبول کر لیجئے، بروں کو قبول کر لیجئے، عورتوں کو قبول کر لیجئے، مردوں کو قبول کر لیجئے۔ یا اللہ ہمارے اس علاقے میں، ہمارے اس پتری پر یا اللہ طلبہ کم ہو رہے ہیں، پڑھنے والے کم ہو رہے ہیں، علوم دینیہ کا شوق ختم ہو رہا ہے، اس کی اہمیت کم ہو رہی ہے، ماں باپ نادان بن رہے ہیں۔ یا اللہ ماں باپ کو سمجھا لیجئے، اولاد کو سمجھا لیجئے، دین کی خدمت کے لیے قبول کر لیجئے، علم دین کے لیے قبول کر لیجئے، طلب علم کے لیے قبول کر لیجئے، موت تک طالب علم بن کر رہنا آسان کر دیجئے، دین کی سمجھ نصیب کر دیجئے، دنیا سے بے رغبتی نصیب کر دیجئے، آخرت کی فکر نصیب کر دیجئے۔ یا اللہ ہمیں، یا اللہ اپنائے آخرت میں سے بنا لیجئے، اپنائے دنیا بننے سے بچا لیجئے، علماء آخرت میں سے بنا لیجئے، علماء سو بننے سے بچا لیجئے، یا اللہ حرص سے بچا لیجئے، تما سے بچا لیجئے، حب جاہ سے بچا لیجئے، حب مال سے بچا لیجئے، یا اللہ رضائی سے پاک اور صاف کر دیجئے۔ اے مولا، رمضان المبارک آ رہا ہے، اس کی قدردانی کی توفیق عطا کر دیجئے۔ یا اللہ ایک ایک گھڑی آپ راضی رہے، ایسے کاموں میں مشغول ہونے کی توفیق عطا کر دیجئے۔ ہمارے نوجوانوں کی جوانی یا اللہ فضولیات میں ضائع ہو رہی ہے، برباد ہو رہی ہے، گناہوں میں اپنی جوانی ضائع کر رہے ہیں، نوجوانوں کی حال پر رحم کر دیجئے، ان کو ولایت نصیب کر دیجئے، ان کو طاعت کی لذت نصیب کر دیجئے، ان کو مناجات کی لذت نصیب کر دیجئے، یا اللہ ان کو قیام اللیل کی لذت نصیب کر دیجئے۔ یا اللہ ہماری دین کی خدمت کو قبول کر لیجئے، اپنے فضل و کرم سے قبول کر لیجئے۔ یا اللہ رات کے وقت میں ہم بھیک مانگتے ہیں مولا، یا اللہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں یہ آپ کا فضل ہے، آپ کا کرم ہے، ہماری کوئی طاقت نہیں ہے، ہماری یہ ذاتی، یا اللہ ہمارا ذاتی کمال نہیں ہے، ہمارے دست و بازو کا کرشمہ نہیں ہے، اے رب کریم آپ کا فضل ہے کہ اس پرفتن دور میں آپ نے اسلام پر ہمیں قائم رکھا ہے، ایمان پر قائم رکھا ہے، ہدایت پر قائم رکھا ہے، مسجدیں عطا کی ہیں، مدرسے عطا کیے ہیں، خانقاہیں عطا کی ہیں، مراکز عطا کیے ہیں، تبلیغی جماعت جیسا کام عطا کیا ہے، اے اللہ ایسی امن والی فضا عطا کی ہے، اے اللہ رزق عطا کیا ہے، اے اللہ آپ کی بے شمار نعمتیں کھا کر ہم آپ کی نافرمانی میں مشغول ہیں، ہم جھوٹ میں مشغول ہیں مولا، ہم غیبت میں مشغول ہیں مولا، ہماری زبانیں گندی ہو چکی ہیں، ہماری آنکھیں گندی ہو چکی ہیں، ہمارے ہاتھ پاؤں گندے ہو چکے ہیں، ہمارا باطن ویران ہو چکا ہے، اے اللہ ہمارے گناہوں سے زیادہ وسیع آپ کی رحمت ہے مولا، آپ کی رحمت ہمارے گناہوں سے زیادہ وسیع ہے، ہمارے آپ کی رحمت ہمارے گناہوں سے زیادہ وسیع ہے، ہمیں ہمارے حال پر رحم کر دیجئے مولا، کرم کر دیجئے، ہمارا بیڑا پار کر دیجئے، ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیاب کر دیجئے، حسن خاتمہ نصیب کر دیجئے، ایمان والے موت نصیب کر دیجئے۔ ہم بھیک مانگتے ہیں مولا، ہم بھیک مانگتے ہیں مولا، ہم فقیر ہیں آپ غنی ہیں، ہم بھکاری ہیں آپ غنی ہیں، اے اللہ آپ قادر مطلق ہیں، آپ سمن ہیں، آپ بے نیاز ہیں، اے اللہ ہمیں نواز دیجئے، حسن خاتمہ نصیب کر دیجئے، مرتد بننے سے بچا لیجئے، ملحد بننے سے بچا لیجئے، زندیق بننے سے بچا لیجئے، گمراہ بننے سے بچا لیجئے، ہمارے اولاد پر رحم کر دیجئے۔ یا اللہ ہمارے اولاد پر رحم کر دیجئے، اسلام کا دشمن ہماری اولاد کو مرتد بنانے کی سازشیں کر رہا ہے، کروڑوں روپے خرچ کر رہا ہے، ہم نیند میں مست ہیں، ہم غافل بنے زندگی گزارتے ہیں، ہمیں پیسوں کی دھن لگی ہے، ہمیں مال کی دھن لگی ہے، ہماری اصلاح کر دیجئے، ہماری نسلوں میں علماء ربانیین پیدا کر دیجئے، آپ کے اولیاء پیدا کر دیجئے، ان کے مخلص خادم پیدا کر دیجئے۔ یا اللہ، یا اللہ جو آپ نے نعمت ادا کی ہے ان نعمتوں سے محروم ہونے سے بچا لیجئے، یا اللہ اس میں ترقی نصیب کر دیجئے، قبر کے عذاب سے بچا لیجئے، محشر کی رسوائی سے بچا لیجئے، پل صراط کا راستہ آسان کر دیجئے، حساب یسیر کا معاملہ کر دیجئے، نامہ اعمال داہنے ہاتھ میں نصیب کر دیجئے، ہمارے ماں باپ کو، ہمارے اساتذہ کو، ہمارے مشائخ کو، ہمارے محسنین کو، ہمارے متعلقین کو، ہمارے دوستوں کو، یا اللہ جنہوں نے ہمیں دعا کے لیے کہا ہے اور ہمارے ساتھ احسان اور محبت کا معاملہ کیا ہے،
یا اللہ ہم سب کو اللہ جزائے خیر نصیب کر دیجئے، اللہ بہترین بدلہ نصیب کر دیجئے، ان کو اور ہم کو اور ہماری نسلوں کو دارین کی سعادت اسے مالا مال کر دیجئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کی توفیق نصیب کر دیجئے، آپ کی محبت نصیب کر دیجئے، آپ کے نبی کی محبت نصیب کر دیجئے، طاعت کی لذت نصیب کر دیجئے، گناہوں کی نفرت نصیب کر دیجئے، گناہوں کی نفرت نصیب کر دیجئے۔ اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله، جزى الله عنا محمدا بما هو ألوه صلى الله عليه وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.